بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب کو بہت زیادہ ویلکم ہے اس نیو چینل میں, اور جنہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہوم ولاگ چینل میں اور یہ سویٹ ولاگ میں. تو یہ ہے کہ آپ سب کی کرج سے ہی بہت زیادہ ریکویسٹ تھی کہ بہت کچھ شارٹ ولاگس بھی ہوں اور آئیڈیاز وغیرہ. تو آپ سب بھی میرے ساتھ آئیڈیاز اپنے شیئر کریں, میں آپ کی طرف سے بھی ویڈیو میں ایڈ کروں گی انشاءاللہ. تو انین کا بیگ جو ہوتا ہے اکثر ایسے ہی رکھ دیا جاتا ہے یا پڑا رہتا ہے, میں نے بھی بہت دفعہ رکھا ہوگا. تو یہ ہے کہ اس میں اگر ایک دو انین کچھ خراب ہوں گے تو وہ باقی انین بھی خراب کر دیں گے. اس سے ایک تو پھر وہ سمیل بھی رہے گی گھر میں بہت زیادہ. تو یہ سارے انین کو ایسے باہر نکال کے میں چیک کر رہی ہوں اس کی اوپر سے اسکن, اور دوسرا اگر کوئی بہت زیادہ سافٹ ہے تو اس کو میں ابھی سے ہی علیحدہ کر دوں گی. جیسے کہ بیگ گھر میں لے کے آئے ہیں تو اس دن ہی ان کو اچھی طرح سے کلین کر لیں. میٹ اگر بچر سے جب لیتے ہیں تو موسٹلی علیحدہ سے اپنی چوائس کا بھی ہم لیتے ہیں. ایک تو مکس بھی سیل ہوتا ہے, اور دوسرا اگر ہم جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جیسے گوٹ یا لیم اس کا صرف شولڈر چاہیے, اس کی صرف لیگ چاہیے. تو یہ میں نے شولڈر, گوٹ کا شولڈر اور بیک سٹرپس جو کہ ریڑھ کی ہڈی کا جو گوشت ہوتا ہے وہ دونوں میں نے علیحدہ سے کٹ کروا کے تو یہ میں نے مکس کروایا ہے. تو یہ ماشاءاللہ سنا تو یہی ہے کہ یہ دونوں ہی بیسٹ پارٹ ہوتے ہیں. کبھی گھر میں ایسے کچھ کام ہوتا ہے, تھوڑی سی سٹچنگ کرنی ہوتی ہے, تو یہ والی مشین میں نے ٹارگٹ سے لی تھی, اور یہ آئن یہ میں نے لی تھی ہاوے نومن سے. تو اس کا رزلٹ مجھے کافی اچھا رہا ہے. اس میں واٹر کی فیلنگ زیادہ ہے, جیسے کہ بار بار ایک واٹر ختم نہیں ہوتا, اور آپ کافی کپڑے کر سکتے ہیں. اور یہ ہے کہ سٹیم اگر آپ ہائی پہ سیٹ کر دیں یا نارمل پہ سیٹ کر دیں تو سٹیم پھر ویسے ہی رہے گی, تو آپ کے جو کلوتھس ہیں وہ بالکل ایزی پریس ہو جائیں گے. کچھ سمر کے کلوتھس ایسے ہوتے ہیں کہ ایون اگر میں ایک سائڈ بھی پریس کروں تو پھر دوسری سائڈ اتنی کرنے کی نیڈ نہیں رہتی, مطلب کہ ٹائم بھی سیو ہو جاتا ہے, اور یہ ہے کہ کافی دیر تک یہ آئن چلی جاتی ہے. تو یہ ایسے ہی اب یہاں پہ آسٹریلیا میں سردیاں ہیں, یہ میں مجھے بہت پسند آیا تھا یہ جمپر. یہ میں نے ٹارگٹ سے جو کڈس کے سیکشن ہوتے ہیں اس میں اکثر ہوتا ہے کہ جو بگ سائز ہوتا ہے وہ آپ کے اکثر فٹ آ جاتا ہے, سائز 14 یا سائز 16. تو یہ سائز 16 ہے. تھینک یو.